حضرت غلام علی کا ایک حیرت انگیز دلاویز غزل میں آپ کے سامنے پڑھاتا ہوں۔ دل کی چوٹوں نے کبھی چین سے رہنے نہ دیا، جب چلی سرد ہوا میں نے تجھے یاد کیا، اس کا رونا نہیں اس کا رونا نہیں کیوں تم نے کیا دل برباد، اس کا غم ہے اس کا غم ہے کہ بہت دیر میں برباد کیا۔ ہم کو کس کے غم نے مارا، ہم کو کس کے غم نے مارا، یہ کہانی پھر سہی، ہم کو کس کے غم نے مارا، ہم کو کس کے غم نے مارا، یہ کہانی پھر سہی، کس نے توڑا دل ہمارا، کس نے توڑا دل ہمارا، یہ کہانی پھر سہی، ہم کو کس کے غم نے مارا، ہم کو کس کے غم نے مارا، یہ کہانی پھر سہی، کس نے توڑا دل ہمارا، کس نے توڑا دل ہمارا، یہ کہانی پھر سہی، ہم کو کس کے غم نے مارا، یہ کہانی پھر سہی۔ خدا کبھی کسی انسان کو، کبھی کسی انسان کو وہاں سے دکھ نہ ملے جہاں اسی نے اپنا سکھ لٹایا ہو، جہاں اسی نے اپنا سکھ لٹایا ہو۔ دل کو لٹنے کا سبب، دل کو لٹنے کا سبب پوچھو نا سب کے سامنے، دل کو لٹنے کا سبب پوچھو نا سب کے سامنے، نام آئے گا تمہارا، نام آئے گا تمہارا، یہ کہانی پھر سہی، ہم کو کس کے غم نے مارا، ہم کو کس کے غم نے مارا، یہ کہانی پھر سہی، کس نے توڑا دل ہمارا، کس نے توڑا دل ہمارا، یہ کہانی پھر سہی، ہم کو کس کے غم نے مارا، یہ کہانی پھر سہی۔ نفرت کچھ نہیں کہتی، نفرت کچھ نہیں کہتی، محبت مار دیتی ہے۔ نفرتوں کے تیر کھا کر دوستوں کے شہر میں، نفرتوں کے تیر کھا کر دوستوں کے شہر میں، ہم نے کس
किस को पुकारा है कहानी फिर सही, हम तो किसके हमने मारा है कहानी फिर सही।